बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब न्याजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब न्याजी ऑफिशियल। मेरे साथ मौजूद हैं मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट भी हैं और रूहानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है। बहुत ही बड़ा और अजीम रूहानी सिलसिला है इनका, ज़ंजानी सिलसिला, उससे ये ताल्लुक़ रखते हैं। आप लोग मेरी इनके साथ वीडियोस देखते रहते हैं, मैं इनको बेहद पसंद करते हैं। मेरी मुराद मुसव्वर ज़ंजानी साहब से है। मुसव्वर ज़ंजानी साहब के साथ आज मैंने एक डिफरेंट टॉपिक पर बात करनी है, और क्योंकि आप लोग माली तौर पर भी परेशान रहते हैं, कोई ना कोई ज़हनी डिप्रेशन, पाकिस्तान के हालात भी ऐसे हैं, तो इन हालात में कुछ ऐसा आपको एक तोहफ़ा दिया जाए, मैंने ये सोचा और ज़ंजानी साहब से डिस्कस किया। तो ज़ंजानी साहब ने कहा ज़रूर इस पर हम अपने नाज़रीन को एक ज़बरदस्त सा तोहफ़ा देते हैं वजीफ़े की शक्ल में। तो आप लोगों के ज़हनी दबाव का अगर आप शिकार हैं, पैसों की वजह से, किसी भी मामलात की वजह से, उस हवाले से आज एक बेहतरीन सा तोहफ़ा ज़ंजानी साहब आप लोगों को गिफ्ट करेंगे। तो आप लोगों ने इस पर अमल करना है, ये वीडियो एंड तक देखनी है, इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसी तबीयत है? अल्लाह का शुक्र है। कौकब आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है सर, बहुत शुक्रिया। एक तो सर आपने वक्त दिया, आपकी मोहब्बत है, बल्कि व्यूअर्स की मोहब्बत है जो कि देख रहे होते हैं और इंतज़ार कर रहे होते हैं आपके चैनल के तवस्सुत से कोई ना कोई अच्छी चीज़ उन तक पहुँच जाए। जिस तरह आपने पूरी एक तमहीदी तौर के ऊपर चीज़ बयां तो कर दी है कि आज हम जो कुछ इस्माए आज़म, कुछ ज़िक्र जो लोगों को देने वाले हैं, आजकल जिस तरह नफ्सा नफ्सी का दौर है, एक परेशानी है, ज़हनी तौर पर डिप्रेशन है, कर्ब है। कोई फ़र्द चाहे वो जॉब कर रहा हो, बिज़नेस कर रहा हो, पार्टनरशिप में काम कर रहा हो, या उसके ख़ानगी तौर के ऊपर मसाइल हों, परेशानी हो, मुश्किलात हों, या किसी भी वो ज़हनी तौर के ऊपर स्ट्रेस में, डिप्रेशन में, ट्रॉमा में चल रहा है। बिल्कुल। वो ट्रॉमा परेशानी किसी भी तौर के ऊपर हो सकती है, किसी भी उम्र के किसी भी हिस्से में हो सकती है। बिल्कुल। ये परेशानी ट्रॉमा जैसे कि आजकल हमारी नौजवान नस्ल, हमारी यूथ को बहुत ज़्यादा है, जिसमें बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं, जिनमें शादी का डिले होना, मोहब्बत का, पसंदीदगी का, ज़िंदगी में शामिल ना होना, या फिर स्टडीज़ का स्ट्रेस लेवल, या करियर में आगे करना क्या चाहते हैं, उसके बारे में चीज़ें फोकस नहीं होती। आप ज़हनी तौर पर इतना ज़्यादा ख़यालात और इतना ज़्यादा डिस्टॉर्शंस में होते हैं कि आप ये चीज़ फाइनल नहीं कर पाते कि आप लोगों ने करियर अपना किस चीज़ में परस्यू करना है। कुछ मुल्की हालात भी इस तरह के चल रहे हैं कि जिसमें चीज़ें आप लोगों के लिए हतमी तौर पर फाइनलाइज नहीं होती। इस सूरत में वक्त का ज़िया होता है, डिप्रेशन, स्ट्रेस, परेशानी, और उसी कैफियत में बेचैनी, चिड़चिड़ापन, रिश्तों में उलझने, परेशानियां, घर में नाचाकी, घर में लड़ाइयाँ। और क्योंकि अगला जो हफ्ता आ रहा है, जिस टाइम ये आप वीडियो मेरी चला रहे होंगे, अगले आने वाले 2 हफ्ते से एतबार से बहुत ही एहतियात वाले हैं तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए भी। ठीक है। क्योंकि एक इस तरह की प्लानिटरी पोजीशंस बन रही है, उसका जिक्र इंशाल्लाह हम लोग किसी और वीडियो में करेंगे कि हर ज़ोडिक साइन को लिए इस चीज़ के लिए बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है कि वो ज़हनी तौर के ऊपर सुकून में रहें, परेशानी से बेहतर रहें। जब ज़हनी तौर के ऊपर सुकून होगा, आप लोगों का फोकस बेहतर होगा, आप लोग अपने करियर में, कारोबार में मेहनत ज़्यादा करेंगे जी, आप लोग अच्छे और बेहतर फैसले कर सकेंगे, जिससे आप लोगों की माशी तौर के ऊपर ज़िंदगी में खूबसूरती आ जाए। बिल्कुल। माली तौर के ऊपर अगर कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, चाहे वो स्टॉक में है, क्रिप्टो में है, आप लोगों की फॉरेक्स में है, या इवन किसी भी बिजनेस में कोई सेल परचेज कर रहे हैं या कोई अहम डीलिंग कर रहे हैं, उसमें भी जब तक ज़हनी तौर के ऊपर सुकून नहीं होगा, आप लोग ज़िंदगी में अच्छा और बेहतर फैसला नहीं कर सकेंगे। और जब ज़िंदगी में फैसले प्रॉपर नहीं होंगे, तो फिर वही स्ट्रेस, वही डिप्रेशन आपके रिश्तों में भी खराबी लेके आएगा, और वही परेशानी आपके घर के माहौल को भी ख़राब करेगी। तो इस एतबार से आज के प्रोग्राम में आपके चैनल के तवस्सुत से लोगों को अल्लाह ताला के इस्माए मुबारका, इतने खूबसूरत इस्माए मुबारका, जो कि तमाम इस्माए मुबारका बहुत ही खूबसूरत हैं, लेकिन कुछ इस्माए आज़म अल्लाह ताला के इस तरह के हैं कि अगर हम उनको स्पेसिफिकली मिला के पढ़ें जी, मिला के पढ़ें और ख़ास मिकदार में पढ़ें और डेली पढ़ें, कम से कम 1 हफ्ता तो उसको कंटिन्यूसली पढ़ें, बिल्कुल ठीक। उससे हर बदलते दिन के साथ जब आप ये अल्लाह ताला के इसमें मुबारक पढ़ेंगे, इसको दोहराएंगे, तो इससे होगा ये कि ज़हनी तौर के ऊपर फौरी तौर पे जैसे ही आप इस तस्बीह को मुकम्मल करेंगे, ज़हनी तौर के ऊपर आपको रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। बिल्कुल। आप चाहे किसी भी बड़े से बड़े नुकसान को अपने ऊपर हावी किए हुए हैं, आप किसी भी किसी शख्स की जुदाई से आप लोग ज़हनी तौर पर डिप्रेशन में हैं, या आपकी ज़िंदगी से आपकी कोई मोहब्बत करने वाले, आपकी कोई शफ़क़त करने वाले, या आपके बुज़ुर्ग अगर किसी भी तौर के ऊपर आपकी ज़िंदगी में नहीं है, और तब भी आप चाहते हैं कि आप अपने उस माज़ी के तल्ख़ चीज़ों से बाहर निकल आएँ जी, आप ज़िंदगी में ज़हनी तौर के ऊपर पॉजिटिव हो जाएँ, बेहतर हो जाएँ, सुकून में आ जाएँ, तो ये जो इसमें आज़म है, ये हर फ़र्द के लिए, अच्छा, चाहे वो किसी भी एज से ताल्लुक़ रखता हो,
ٹھیک ہے. چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہے، چاہے وہ کریئر میں ہے، چاہے وہ خاتون خانہ ہو، چاہے وہ ہماری بچیاں ہیں جو کہ اپنے شادی کو پریشانی کی صورت میں جی اپنے جی. سر کے اوپر حاوی کیے ہیں، یا آپ کوئی بزرگ ایج میں ہیں اور آپ اپنی معاشی طور کے اوپر ہٹ کے اپنے خانگی ماحول میں پریشان ہیں، یا کوئی بھی کورٹ کچہری کا مسئلہ چل رہا ہے، اس سے آپ لوگ ذہنی طور پہ کرب میں ہیں. ایک اور بھی اکثر سوال آتا ہے کہ بچوں کے حوالے سے لوگ پریشان ہیں کہ ان ظاہری کے بات ہے، بچے نافرمانی کی صورت میں نافرمانی ہوتے اور ہیں. نماز کی طرف نہیں آتے، وہ کہتے ہیں بالکل کمپیوٹر پہ گیمیں کھیلتے رہتے ہیں. ظاہری بات ہے، کیونکہ ابھی ڈسٹریکشنز بہت زیادہ ہیں. ماضی میں شاید اتنی ڈسٹریکشنز نہیں ہوتی تھی، لیکن اب زمانہ کیونکہ چینج ہو رہا ہے اور جس طرح وسائل بڑھ رہے ہیں، سہولتیں آ رہی ہیں، اسی طرح ڈسٹریکشنز بھی بہت زیادہ ہیں. بالکل. تو اسی چیز کو بہتر کرنے کے لیے آپ یہ اپنے بچوں کو بھی گائیڈ کر سکتے ہیں. ایون اس چیز کی اجازت ہے کہ اگر آپ کو اس سے فائدہ پہنچ رہا ہے تو آپ اس کو آگے سے اپنے کسی دوست کو، اپنے کسی بہن کو، اپنے بھائی کو، اپنے رشتہ دار کو بھی آپ اس کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں کہ وہ بھی یہ پڑھنا شروع کرے، تاکہ جو فائدہ آپ کو ملا ہے وہ ان کو بھی ملے. بالکل. اس میں اللہ تعالیٰ کے اس میں مبارک ہیں، ان کو آپ نوٹ کر لیں. اس میں آپ پڑھیں گے یا سلامو، یا سمیوں، یا اللہ. اچھا. ان کو تینوں کو ملا کے آپ ایک دفعہ پڑھیں گے 100 مرتبہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ پڑھیں گے یا رحمانو، یا رحیمو، یا کریمو. ٹھیک ہے. ان تینوں کو ملا کے آپ ایک تسبیح پڑھیں گے 100 مرتبہ. پھر آپ پڑھیں گے یا ذوالجلال والاکرام. ٹھیک. اس کی تسبیح آپ علیحدہ پڑھیں گے 100 مرتبہ. بالکل ٹھیک ہے. آخر میں پھر آپ پڑھیں گے یا حیو یا قیوم. یہ 4 الگ الگ تسبیحیں ہوں گی. ان میں 2 تسبیحوں میں 3 اسم مبارک میں لا کے پڑھے جائیں گے. آخری تسبیح میں جو ہے 2 اسم مبارک میں لا کے پڑھے جائیں گے. ٹھیک ہے. ایک دفعہ میں پھر سے رپیٹ کر دیتا ہوں تاکہ ہمارے ویورز کو زیادہ اچھا سمجھ آ جی جائے. جی بالکل. یا سلامو، یا سمیوں، یا اللہ. اس کی ایک تسبیح 100 دانے کی پڑھی جائے گی. اس کے بعد پڑھا جائے گا یا رحمانو، یا رحیمو، یا کریمو. ایک تسبیح اس کی پڑھی جائے گی 100 دانے کی. پھر پڑھا جائے گا یا ذوالجلال والاکرام. یہ 3 تسبیحیں مکمل ہو جانے کے بعد پھر آپ ایک تسبیح 100 دانے کی پڑھیں گے یا حیو یا قیوم. بالکل. یہ پورا وظیفہ آپ کسی بھی ٹائم کے اوپر کر سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، یا کسی بھی ایسے مخصوص ٹائم میں جس ٹائم میں آپ کے پاس 10-15 منٹ فری ہو. کیونکہ آپ کو میکسیمم اس میں جو ٹائم لگے گا وہ 10 منٹ ہارڈلی لگے گا. ٹھیک ہے. کوئی بھی ٹائم ایسا جس میں آپ 10 منٹ مسلسل نکال کے یہ ورد وظیفہ کر سکیں تو اس کے ضرور کریں، کیونکہ جیسے آپ اس کو مکمل کریں گے آپ خود سے محسوس کریں گے آپ کے ذہن سے، آپ کے اعصاب سے، آپ کی زندگی سے کوئی نہ کوئی سٹریس، ڈپریشن، پریشانی ایک دم سے ریلیف ہو جائے گی. اچھا. ذہنی طور کے اوپر آپ بہت زیادہ پرسکون حالت میں آ جائیں گے. اس کے بعد آپ جو زندگی میں فیصلہ یا اقدامات کریں گے وہ یقینی طور کے اوپر آپ کو معاشی طور پہ بھی فائدہ دے گا، خانگی طور کے اوپر بھی فائدہ دے گا. اور جو آپ نے ذکر کیا تھا کہ والدین پریشان ہیں اپنی اولاد کی ڈسٹریکشنز کی وجہ سے، تو وہ بھی اگر ان کو پڑھنا شروع کریں، اور اگر وہ نہیں ان کی اولاد پڑھ رہی تو والدین پڑھ کے دم شدہ پانی ان کو پلانا شروع کر دیں. تب بھی ان کی زندگیوں میں یہ چیز بہتر ہونا شروع ہو جائے گی کہ ان کا ذہن جو ہے وہ فوکسڈ ہونا شروع ہوگا اور منفی رجحانات سے نکل آئیں گے. تو یہ ایک چھوٹا سا اللہ تعالیٰ کے اس میں مبارک کا وظیفہ ہے جو کہ کریں گے، جس کا اگلے 2 ہفتے میں ہر فرد کو بہت زیادہ اشد ضرورت ہوگی، کیونکہ اگلے 2 ہفتے میں پلانٹری پوزیشنز ذائچے میں کچھ اس طرح کی ہیں کہ ہر فرد ذہنی طور پہ کسی نہ کسی طور پہ سٹریس اور پریشانی سے گزرے گا. تو اس اعتبار سے روحانی خانوادہ کے طور کے اوپر یہ ورد اگر کرتے ہیں تو اس سے انشاءاللہ آپ لوگوں کو فائدہ ضرور ہوگا. اچھا، یہ رنجانی صاحب ایک ہفتہ کتنے دن آپ نے؟ دیکھیں یہ ورد وظیفہ ایسا ہے اللہ تعالیٰ کے اس میں مبارک کا کہ اس کو آپ ہمیشہ بھی کر سکتے ہیں. اچھا، ہمیشہ بھی کر. لیکن جب تک آپ کی سٹریس لیول آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک دن آپ نے کیا آپ ذہنی طور پہ پرسکون ہو گئے، آپ کو ضرورت نہیں ہے تو آپ دوسرے دن نہ کریں. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ پہلے دن کرنے کے بعد اس کے اثرات ہوئے ہیں لیکن وہ تھوڑے کم ہیں، تو آپ اس کو 2 دن، 3 دن، 4 دن، کم سے کم اس کو 7 دن مسلسل پڑھیں، تاکہ ایک ہفتے کے بعد آپ بالکل جیسے کہ کسی بھی چیز کو اگر ہم لوگ جیسے ہمارے گھر میں کوڑا دان ہے اس میں ہم لوگ کچرا پھینکتے رہتے ہیں اور اس کچرے کو ہمیں کسی نہ کسی ایک دن کو خالی کرنا ہوتا ہے، اسی طرح آپ کے ذہنی طور کے اوپر جتنے بھی وہم وسوسے ہیں، خیالات ہیں، پرابلمز ہیں، ڈسٹریکشنز ہیں، وہ تمام تر ڈی کلٹر ہو جائیں گے. اور اس کو ڈی کلٹر کرنے کا پروسیس یہ ہے کہ آپ یہ وظیفہ کم و بیش 7 دن مسلسل پڑھیں. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ ایک دن پڑھنے سے ہی ذہنی طور پہ پرسکون ہو گئے ہیں تو آپ اس کو ایک دن بھی پڑھ سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب. ایک تو آپ نے وقت دیا، دوسرا بڑا ہی زبردست ٹاپک. ایک تو محرم الحرام کا مہینہ یہ، تو اس میں اس طرح کا وظیفہ لوگوں کی پریشانیاں حل کرنے کے لیے، ان کے مسائل حل کرنے کے لیے
چاہے کسی قسم کے بھی مسائل ہیں، اس کے لیے آپ نے ایک بہترین سا تحفہ ناظرین کو بتایا۔ ناظرین، امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ لوگوں نے اس پر عمل ضرور کرنا ہے اور فیڈ بیک بھی دینا ہے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ لوگوں کو کتنا فائدہ ہوا ہے۔ اگر مطلب آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ اس میں مطلب فائدہ نہیں ہوا یا کوئی کچھ بھی ہو، آپ نے کمنٹ میں فیڈ بیک ضرور دینا ہے تاکہ ہم اس پر زنجانی صاحب سے آنسر بھی لے لیں گے آپ لوگوں کی کوشچن کا، اور اس میں ڈیفرنٹ چیزیں اور بھی، کیونکہ زنجانی صاحب روحانی سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں تو اور بھی وظائف ہیں ان کے پاس، وہ بھی ہم تبدیل کر کے آپ لوگوں کو بتا دیں گے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ اللہ حافظ۔ حافظ۔